7 बेवकूफ़ औरतों का अजीब किस्सा। किसी गांव में 7 औरतें एक जगह रहती थीं। सारा दिन चरखा काटा करतीं। जब उनके पास बहुत सा सूत इकट्ठा हो गया तो सबने सलाह की कि इसको शहर ले जाकर बेच देंगी। मगर पर्दा नशी औरतें थीं, दिन के वक्त नहीं निकलती थीं। एक दिन रात को चादरें ओढ़कर सूत की गठड़ियां सरों पर रखकर घरों से निकली। शहर पहुंचते पहुंचते रात के 12 बज गए। गश्त के सिपाही पहरा दे रहे थे। उन्होंने जब देखा कि 3 औरतें सरों पर गठड़ियां रखी चली आ रही हैं, वो समझे चोर है। दूर से ललकारा, कौन हो तुम और कहां से आ रही हो? ये औरतें डर गईं। कोई जवाब नहीं दिया। सिपाही ने करीब आकर पूछा, बोलती क्यों नहीं? ये तुम्हारे सर पर किस चीज की गठड़ियां हैं? एक औरत ने डरते डरते जवाब दिया, भाई ये सूत है, हम शहर में बेचने जा रही हैं। सिपाही ने डांट कर कहा, हमें बेवकूफ बना रही हो? रात के 12 बजे कौन सा बाजार खुला है जो तुम सूत बेचने जा रही हो? जरूर कहीं से चोरी करके आ रही हो। चलो मेरे साथ थाने। ये सातों हाथ जोड़ने लगी, उसकी मिन्नतें करने लगी, लेकिन उसने एक न सुनी और उन्हें अपने साथ ले गया। थाने पहुंचकर सिपाही ने दरोगा जी से उनकी शिकायत की। वो उस वक्त सो रहे थे। नींद में उन्होंने कह दिया कि हवालात में बंद कर दो। इन सबको एक कोठड़ी में बंद कर दिया गया, जिसमें सिर्फ एक खिड़की थी जो बरामदे में खुलती थी। खिड़की के सामने दरोगा जी का पलंग लगा था, जहां वो सो रहा था। वो सातों कोठड़ी में बंद होकर पहले अपनी किस्मत पर रोती रहीं और फिर जब दिल हल्का हो गया तो बातें करने लगी। एक ने कहा, रात कैसे गुजरेगी, कोई किस्सा या कहानी शुरू करो। दूसरी ने कहा, आप बीती सुनोगी या चक बीती? तीसरी ने कहा, बहन आप बीती सुनाओ। पहली ने अपनी कहानी इस तरह सुनाई। शुरू की कि मैं एक चपड़ासी की बीवी थी। घर में ना कोई सास थी ना नंद। दोनों मियाँ बीवी सुकून से रह रहे थे। मियाँ के पास जितना रुपया था उसका उन्होंने मुझे सोना बनवा दिया था और कहा था कि अपना जेवर एहतियात से रखना। नौकरी का कोई भरोसा नहीं। हाकिम बहुत बदमिजाज है, हमेशा मुझसे नाखुश रहता है। अगर नौकरी चली गई तो जेवर बेचकर दुकान बनाऊंगा। मैंने उन्हें इत्मीनान दिलाया कि मैं सारा जेवर संदूक में रखती हूँ और संदूक को ताला लगाकर चाबी अपने पास रखती हूँ। मैं सारा दिन घर में बेजार हो जाती। मैंने शौहर से कहकर एक बकरी ले ली और उसका नाम बद्दू रखा। मैं बकरी से अपना दिल बहला लेती। मियाँ नाश्ता करके दफ्तर चले जाते और दोपहर का खाना खाने घर आते। एक दिन मियाँ को आने में देर हो गई और मैं इंतजार करते करते थक गई। मुझे बहुत भूख लगी थी। मैं हमेशा पहले शौहर को खाना खिलाती, फिर खुद खाती, लेकिन उस दिन मेरे शौहर को आने में बहुत देर हो गई। मैंने एक तरकीब सोची कि बद्दू के जरिए खाना अपने शौहर को भिजवा देती हूँ। मैंने बद्दू से पूछा, क्या तुम खाना ले जाओगी? उसने गर्दन हिलाकर हाँ कहा। मैंने खुशी खुशी उसके बालों में चंबेली का तेल लगाकर कंघी की और अपना सारा जेवर पहना दिया। यकीन मानो बहन, वो बहुत प्यारी लग रही थी। फिर मैंने एक उजले दस्तरखान में खाना बांधा और उसकी गर्दन में लटका दिया। मैंने उस पर अपना भारी दुपट्टा ओढ़ दिया और उसे दरवाजे से बाहर निकाल दिया। फिर मैंने खाना खाया और बर्तन धोए। फिर अपने पलंग पर लेटी ही थी कि मियाँ घबराए हुए आए और आते ही कहा, बीवी जल्दी खाना दो। मैं हंसने लगी और कहा कि मेरे साथ मजाक न करें, क्या आपका खाना आप तक पहुंचा नहीं? शौहर ने पूछा, मेरा खाना कौन लेकर गया? मैंने कहा, अपना ही आदमी लेकर गया है। शौहर ने तेज आवाज में पूछा, अपना आदमी? कौन अपना आदमी? उसने कहा, तुम बद्दू को नहीं जानते? शौहर ने कहा, तुमने उस जानवर को खाना देकर भेज दिया। मैंने कहा, कौन सा जानवर? मैंने उसे इंसान बनाकर भेजा है। शौहर ने कहा, वो कैसे? उसने कहा, मैंने अपना सारा जेवर पहनाकर और अपना दुपट्टा उड़ाकर भेजा ताकि जब वो तुम्हारी कचहरी में पहुंचे तो तुम्हारी शान में इजाफा हो। शौहर ने जब ये किस्सा सुना तो सर पीट दिया और फौरन गली में भागा। उसने हर एक से बद्दू का पता पूछा। जो भी सुनता हंस देता। आखिर वो कचहरी तक पहुंच गया, लेकिन बद्दू का कुछ पता न चल सका। उसने घर आकर मुझे बाजू से पकड़कर घर से बाहर निकाल दिया कि ऐसी औरत की मेरे घर में कोई जगह नहीं है। भला तुम ही बताओ, ये कोई बात हुई? दूसरी औरत ने कहा, बहन मेरे मियाँ काफी पैसे वाले थे। वो तिजारत करते थे। 6 महीने घर पर रहते और 6 महीने बाहर। मेरी शादी को 1 महीना गुजरा कि मियाँ को परदेश जाना पड़ा। मेरी तन्हाई के डर से उसने मेरी माँ को बुलवा दिया। उसने सारे साल का सौदा सलफ घर से रखवा दिया और कुछ ऊपर पैसे भी दिए। इसके अलावा 20 रुपए ईद उल फितर के, 20 शबराती के, 20 मुहर्रम के और 20 बकरा ईद के दे गए। जब वो चले गए मैंने अम्मा से कहा, अम्मा मियाँ जिन जिन के पैसे दे गए हैं क्यों ना उन्हें आज ही दे दूं? अम्मा ने कहा, क्यों नहीं बेटा। मैं गली में खड़ी हो गई। थोड़ी देर बाद वहां से एक आदमी गुजरा। मैंने उनसे पूछा, क्या तुम शबराती हो? उसने कहा, आपको शबराती से क्या काम है? मैंने कहा, मेरे शौहर उसके लिए पैसे दे गए हैं, वही उसे देने हैं। उसने कहा, हाँ मैं ही शबराती हूँ, वो पैसे मुझे दे दो। मैंने उसे 20 रुपए दे दिए। मैं गली में खड़ी रही। कुछ देर बाद एक आदमी नजर आया। उसने उससे पूछा, क्या तुम ईदू हो? उसने कहा, हाँ। मैंने उसे भी 20 रुपए दे दिए। इसी तरह एक और आदमी आया। मैंने उससे पूछा, तुम रमजान हो? उसने कहा, हाँ। तो मैंने उसे भी 20 रुपए दे दिए। इसी तरह
بکرا عیدوں کے پیسے بھی دے دیے۔ ہم ماں بیٹی خوش تھیں کہ آج سب کا قرض اتر گیا۔ میرے گھر میں بہت سارا سامان موجود تھا، اس لیے میں نے محلے کے لوگوں سے کہا اگر کسی کو کوئی سودا چاہیے ہو تو لے لیا کریں، جس کو جو چاہیے ہوتا لے جاتا۔ محلے کی عورتیں میرے زیور اور کپڑے بھی ادھار لے جاتی اور پھر واپس کر جاتی۔ اس طرح کچھ ہی دن میں سارا سامان ختم ہو گیا اور بات فاقوں تک آ گئی۔ میں نے اپنے شوہر کو تار بھیجا، اگر مجھے زندہ دیکھنے چاہتے ہو تو جلدی واپس آؤ۔ شوہر اگلے ہی دن واپس آ گیا اور پوچھا کیا کوئی چوری ہو گئی ہے؟ اتنا سامان اور پیسے کہاں گئے؟ میں نے کہا اب جس کے پیسے دے گئے تھے میں نے ان کو دے دیے۔ میں نے خرچے کے پیسے ساتھ والی عورت کو ادھار دے دیے کیونکہ اس کو ضرورت تھی، اور محلے کے لوگوں کو کھانے پینے کی چیزیں چاہیے تھیں، میں نے ان میں بانٹ دی۔ بس یہ سننا تھا کہ اس نے مجھے ہاتھ پکڑ کر گھر سے نکال دیا۔ بہن بھلا یہ بھی کوئی بات ہوئی جس پر مجھے گھر سے نکال دیا؟ یہ سن کر تیسری بے وقوف عورت بولی میرے میاں بھی دفتر میں نوکر تھے، اللہ کا دیا ہوا سب کچھ تھا، آرام سے زندگی گزر رہی تھی۔ میری شادی کو 3 ماہ ہوئے۔ میرے پکائے گئے سب کھانوں میں میرے شوہر کو ہریرا بہت پسند تھا۔ میں جب بھی پکاتی میرا شوہر کہتا تم بہت تھوڑا بناتی ہو، میرا پیٹ نہیں بھرتا، کسی دن بہت سا بناؤ۔ یہ بات بار بار سن کر میں نے ایک ترکیب سوچی۔ ایک دن جب شوہر دفتر گئے تو میں نے ہمسائی کو کہہ کر اس کے شوہر سے سوجی، شکر اور سارا سامان منگوا لیا۔ گھر میں کنواں تھا، میں نے سوجی، شکر اور سارا سامان اس میں ڈال دیا اور بانس لے کر ہلانے لگی۔ تھوڑی دیر میں چکھا تو پھیکا تھا، میرے پاس پیسے نہیں تھے۔ میں نے اپنے ہاتھوں کے کڑے بیچ کر اور سامان منگوا لیا۔ میں نے سارا سامان کنویں میں ڈال دیا لیکن وہ پھر بھی پھیکا تھا۔ میں نے تنگ آ کر اپنا سارا زیور ہمسائی کو دیا اور کہا اسے بیچ کر اور سامان لا دو۔ اس نے ایسا ہی کیا۔ میں نے پھر سے سارا سامان کنویں میں ڈال دیا۔ اب کی بار ہریرا گاڑھا ہو گیا لیکن اب بھی پھیکا تھا۔ میں نے ہمسائی سے پوچھا اب کیا کروں؟ اس نے کہا گھر رہن پر رکھوا کے اور سامان منگوا لو۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، یہ کام بھی تم کر دو۔ اس کے شوہر نے جلدی سے گھر رہن پر رکھوا کے سامان لا دیا۔ اب کی بار سامان ڈالا اور ہلایا، پھر چکھا تو اب ہریرا میٹھا تھا۔ میں نے شکر ادا کیا۔ تھوڑی دیر بعد شوہر آ گیا، اس نے آتے ہی کھانا مانگا۔ میں نے کہا آج میں کھانا نہیں بنا سکی، مجھے وقت نہیں ملا۔ شوہر نے کہا ایسا کیوں؟ میں نے کہا آج میں نے آپ کے لیے اتنا ہریرا بنایا ہے کہ آپ خوش ہو جائیں گے۔ اس نے کہا اچھا جلدی سے لا دو۔ میں نے کنویں میں ڈول ڈالا اور ڈول بھر کر ہریرا باہر نکالا۔ میں نے زبردستی ایک چمچ شوہر کے منہ میں دیا تو اس نے کہا یہ کیا کیچڑ میرے منہ میں ڈال دیا ہے؟ مجھے یہ سن کر بہت غصہ آیا اور میں نے کہا میں نے اتنی محنت کی ہے اور آپ اس کو کیچڑ کہہ رہے ہیں؟ میں نے آپ کے لیے کنواں بھر کے ہریرا بنایا ہے، اب ساری زندگی کھائیں تب بھی ختم نہ ہوگا۔ میں نے شوہر کو بتایا کہ میں نے زیور بیچ کر اتنا سامان خریدا۔ شوہر حیران ہو کر پوچھنے لگا کیا زیور بیچ دیا؟ میں نے کہا ہاں، اس سے بھی کام نہیں چلا تو میں نے گھر کو رہن رکھ کر سامان لے لیا۔ یہ سن کر شوہر غصے میں آ گیا اور مجھے پکڑ کر گھر سے باہر نکال دیا کہ ایسی عورت کی میرے گھر میں کوئی جگہ نہیں، بھلا تم ہی بتاؤ اس میں میرا کیا قصور؟ یہ سن کر چوتھی عورت بولی بہن میرے شوہر سوداگر تھے، گودام سامان سے بھرے رہتے تھے، گاہک سامان لینے آتے اور کبھی شوہر بھی باہر جاتے۔ زیور کپڑے کی کمی نہیں تھی لیکن میری عادت تھی کہ 15 دن کنگھی نہ کرتی تھی، نہ ہی کپڑے بدلتی تھی۔ شوہر جب بھی گھر آتے یہی کہتے نہ تم خود صاف کرتی ہو نہ ہی گھر کو صاف رکھتی ہو، تم سے صاف گھر کی لونڈیاں رہتی ہیں، گھر کو صاف کروا دیا کرو اور خود بھی صاف رہا کرو۔ یہ سن کر میں تنگ آ گئی تھی۔ ایک دفعہ شوہر کسی کام سے 2 دن کے لیے باہر گئے تو میں نے گودام کھول کر چونے کی بوریاں باہر نکلوائیں اور پانی میں گھول کر پورے گھر میں سفیدی کر دی۔ لونڈیوں نے منع کیا تو میں نے ان کو ڈانٹ دیا، پھر زعفران نکلوا کر گھر کی دیواروں پر اس کے پودے بنوائے۔ پھر میں نے ایک بالٹی میں بہت سا عطر ملایا اور نہائی، اپنا سارا زیور پہنا اور تیار ہو کر بیٹھ گئی۔ شام سے پہلے شوہر گھر میں داخل ہوئے تو سب سے پہلے یہی پوچھا کیا کوئی عطر کی بوتلیں ٹوٹ گئیں؟ آج تو بہت خوشبو آ رہی ہے۔ شوہر اتنی جلدی میں تھا کہ اس نے گھر کی کسی چیز پر غور ہی نہیں کیا اور سیدھا کمرے میں آئے۔ میں تیار ہو کر بیٹھی تھی۔ شوہر مجھے دیکھ کر پہلے ہنسنے لگے، پھر کہنے لگے گودام کی چابی دو۔ میں نے کہا ارے گھر تو دیکھیں۔ شوہر نے گھر کی دیواروں کو دیکھا تو کہا واہ 2 دن میں تم نے سارے گھر میں سفیدی کروا دی، ٹھیک ہے جلدی سے چابی دو، باہر گاہک کھڑے ہیں۔ میں نے کہا گودام میں کیا رکھا ہے؟ شوہر نے کہا سامان۔ میں نے کہا وہاں کچھ نہیں ہے۔ شوہر نے پریشانی سے پوچھا کیا ہوا؟ چوری ہو گئی ہے کیا؟ میں نے کہا نہیں، چوری کیوں ہوگی؟ میں نے سارا سامان چونے میں ملا کر گھر کی سفیدی کروائی ہے اور زعفران اور گلاب بھی اس میں ملوا دیا اور خود بھی عطر سے نہائی ہوں، آپ ہی تو ہمیشہ شکایت کرتے تھے۔ یہ سن کر پہلے شوہر نے اپنا سر پیٹ لیا اور پھر مجھے گھر سے نکال دیا۔ یہ سن کر 5ویں عورت بولی
میری شادی کو ابھی 1 ماہ ہوا تھا کہ شوہر کو پردیس جانا پڑا۔ مجھے اپنے میاں سے بہت محبت تھی، میں ان سے 8 دن کی دوری بھی برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ شوہر کے جانے سے بہت دن پہلے میں نے رونا شروع کر دیا۔ شوہر نے مجھے یقین دلایا کہ میں جلدی واپس آ جاؤں گا۔ میں نے اسے پوچھا، یہ بتا دیں کہ آپ کہاں جا رہے ہیں؟ اس نے کہا، میں بہت دور جا رہا ہوں۔